बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो की आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो, खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब पटौदी खानदान के नवाब और बॉलीवुड के बड़े सुपरस्टार सैफ अली खान पर 16 जनवरी की रात 2:30 बजे बांद्रा में उनके अपने फ्लैट पर एक शख्स ने जानलेवा हमला किया। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, बल्कि 6 बार उन पर चाकू से वार किए गए। पुलिस का दावा यह है कि जनाब उन्होंने हमलावर को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन पुलिस का यह दावा झूठा निकला। जिस शख्स को गिरफ्तार किया गया वो तो हमलावर नहीं बल्कि कोई और है। साथ साथ इस वाकये में जो नित नए इंकशाफात निकलकर सामने आ रहे हैं, एक नहीं, दो नहीं, 3 मेड से जब तफ्तीश की गई तो उन्होंने अपनी तफ्तीश के दौरान जो जो इंकशाफात किए, आपके होश उड़ जाएंगे सुन के। किस तरीके से हमलावर को इस बात का इल्म था कि सैफ अली खान के घर के अंदर कैमरे कहां कहां लगे हुए हैं। तकरीबन 12 से 14 कैमरे सैफ अली खान के घर के अंदर लगे हुए हैं, लेकिन किसी कैमरे में हमलावर की तस्वीर नहीं आई। सिर्फ एक कैमरे में गलती से इस हमलावर की तस्वीर कैप्चर हो गई। उसको अच्छे से अंदाजा था कि अगर घर के अंदर आग लगती है तो उसको किस रास्ते से निकलना है। उसने उस रास्ते का इंतखाब किया जहां पर कैमरे की तादाद इंतहाई कम थी। एक कैमरा जिसमें वो पकड़ा गया और उसके बाद फिर उसकी तस्वीर मंजर आम पर आई। लेकिन इससे बड़ी खबर, पहले ये बात की जा रही थी कि सैफ अली खान पर जो हमला किया गया था उसके बाद उनका बड़ा बेटा उनको अस्पताल लेके गया। जिस रक्शे के अंदर सैफ अली खान हॉस्पिटल पहुंचे थे, लीलावती अस्पताल, उस रक्शे के ड्राइवर ने इंकशाफ किया है कि 7 साल का उनका बेटा, जिसका नाम तैमूर है, तैमूर अली खान, करीना कपूर का बेटा, वो अपने बाप को खून में लथपथ, उनका बाप उसको रक्शे के अंदर बिठाया और उसके बाद वो अस्पताल लेके गया। और सारे रास्ते सैफ अली खान अपने बेटे से इंग्लिश में बातें कर रहे थे और जैसे ही वो अस्पताल उतरते हैं वो स्ट्रेचर मंगवाते और कहते हैं कि मैं सैफ अली खान हूं। तब रक्शा ड्राइवर को पता चलता है कि ये सैफ अली खान है। उससे पहले उनको अंदाजा नहीं होता है उसने क्या कुछ किया। और सबसे बड़ी बात, इससे बड़ी खबर, मैं आपको आज की व्लॉग में ना बहुत ज्यादा खबरें देने जा रहा हूं। जनाब शाहरुख खान का नाम क्यों इन्वॉल्व किया जा रहा है? ये क्यों कहा जा रहा है कि जनाब शाहरुख खान से तफ्तीश की जाएगी? आज जरा इस पर जरा डिटेल में बात करते हैं। जनाब सबसे पहले आखिरी 30 मिनट सैफ अली खान के घर में एग्जैक्टली क्या हुआ। जब ये हमलावर घर के अंदर दाखिल होता है, पहली मेड ने कहा कि 2:30 बजे ये हमलावर आता है और सबसे पहले ये सैफ अली खान के बेटे के कमरे में जाता है। जब कमरे के अंदर जाता है, टिटोलता है, चीजें देखता है। इसी दौरान इनके बराबर वाले कमरे के अंदर एक मेड होती है और मेड को लगता है यार बराबर वाला कमरा क्यों खुला हुआ है। उनको ये पता होता है कि करीना कपूर तो इस वक्त घर के अंदर है नहीं। वो जब उस कमरे के अंदर जाती हैं तो हमलावर सबसे पहले पहली मेड को देखता है और उस पर हमला करता है, उसको गिराता है। मीनवाइल दूसरी मेड को पता चल जाता है, गालिबन शायद पहली मेड ने चीखा होगा। ये 30 मिनट की कहानी मैं आपको एग्जैक्ट सुना रहा हूं जो कि मेड्स ने दौरान तफ्तीश पुलिस को बताई है। दूसरी मेड आती है, क्योंकि पहली मेड की आवाज चीखी सुन के वो दूसरी मेड भागी भागी आती है, तो वो उसको भी जख्मी करता है, उसको भी मारता है और फिर उससे कहता है कि सैफ अली खान किस कमरे के अंदर है। उसको ये पता होता है कि सैफ अली खान किस कमरे में है, लेकिन वो कहता है कि जाके बुला के लाओ। अच्छा, ये जख्मी हालत में सेकंड मेड सैफ अली खान के रूम में जाती हैं। वो नींद से उनको बेदार करती हैं, उनको उठा के लेकर आती हैं, उनको पूरी सूरत हाल बताती हैं कि घर के अंदर एक हमलावर है जिसके हाथ में बड़ा चाकू है। सैफ अली खान वहां पर आते हैं और उनसे नेगोशिएट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, उनसे बात करने की कोशिश कर रहे होते हैं। हमलावर ये कहता है मुझे 1 करोड़ रुपए चाहिए। मीनवाइल जब ये बातचीत हो रही होती है, जितना आप सैफ अली खान को जानते हैं ना, वो इतनी जल्दी गुस्से में या हमला करने की पोजीशन पे नहीं आते। वो नेगोशिएट कर रहे थे, उनसे बात कर रहे थे कि तुम्हें क्या चाहिए, क्या मामला है, कि अचानक उन पर हमला कर दिया जाता है। एक नहीं, दो नहीं, जानलेवा उन पर वार किए जाते हैं जानबूझ के। और उस वक्त तक पैसों का कोई लेन देन नहीं था। मेड्स का यह कहना है कि ये चोरी डकैती की वारदात कम और सबसे बड़ी वारदात ये लग रही है कि सैफ अली खान को जान से मारने के लिए आते। अगर ऐसा नहीं होता तो जब पहली मेड चिल्लाई थी, दूसरी मेड आई थी, तो वो हमलावर वहां से भाग जाता है। एंड इट मेक्स सेंस। घर के अंदर अल्लाह माफ करे कोई चोरी करने, डकैती करने आएगा, उसको पता चलेगा कोई उड़ गया है तो वहां से भागने की कोशिश करेगा ना। लेकिन उसने कहा कि सैफ अली खान को बुला के लेकर आओ। और जब सैफ अली खान उससे बात कर रहे थे तब इन्होंने 1, 2, 3 उस पर चाकू के वार करना शुरू कर दिए। और ये 7वां वार भी करता, लेकिन छठे वार के अंदर उसका जो छुरा था, उसकी नोक 2.5 इंच की जो नोक थी उसकी, वो सैफ अली खान के कमर के अंदर रीढ़ की हड्डी में चुभ गई और वो वापस छुरा नहीं निकल रहा था। उसने छुरा तोड़ दिया। उसके बाद तीसरी मेड आती है, उसको धक्का देती है और कमरे के अंदर बंद कर देती है। ये हमलावर कमरे के अंदर बंद हो जाता है तो बाहर से कुंडी लगा दी जाती है। सैफ अली खान उस वक्त एक पैंट पहने हुए होते हैं और वाइट कुर्ता पहने हुए होते हैं।
ان کا وائٹ کرتا خون میں نہلا دیا جاتا ہے، مطلب ہر طرف سے خون نکل رہا ہوتا ہے۔ ان کا بیٹا آتا ہے 7 سال کا تیمور، اور ان کو لے کے جاتا ہے نیچے کوئی گاڑی نہیں کھڑی ہوتی۔ اتنے دوران میں پورے سب لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کچھ ہوا ہے۔ ایک خاتون ہے، وہ رکشہ چلا رہی ہوتی ہے۔ یہ جو پولیس کو بیانات دیے گئے نا، یہ میں آپ کو اس کی روشنی میں پوری کہانی سنا رہا ہوں۔ خاتون ایک جو ہے وہاں پہ وہ رکشہ چل رہا تھی۔ اب آتا ہے رکشہ والے کا کردار۔ رکشہ والے نے جو اپنے انٹرویو دیا، اس نے کہا کہ جناب جب میں وہاں سے گزر رہا تھا تو مجھے کسی عورت کی گھبرائی ہوئی آواز میں رکشہ چلانے کی آواز آتی ہے۔ میں واپس مڑ کے اس گیٹ کی طرف جاتا ہوں تو ایک شخص ایک بچے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، 7 سے 8 سال کا یہ بچہ ہوتا ہے، اور جو شخص کھڑا ہوتا ہے اس نے وائٹ کرتا اور پینٹ پہنی ہوتی ہے اور وہ خون میں نہایا ہوا ہوتا ہے۔ ساتھ اس کے ساتھ ایک 45 سال کا ایک بڑی عمر کا بندہ بھی اس کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ اس نے کہا کہ غالباً وہ سیف علی خان کا ملازم ہوتا ہے۔ اس نے کہا میں نے پہلی بار میں نہیں پہچانا کہ سیف علی خان جو ہے، یہ جو شخص ہے وہ سیف علی خان ہے۔ میں نے اس کو گاڑی رکشے کے اندر بٹھایا۔ اب میں نے ان سے پوچھا کہ جناب 2 ہسپتال، وہاں سے ایک لیلاوتی ہسپتال ہے اور ایک ہولی فیملی ہسپتال ہے۔ اس نے کہا کہ بھائی کون سے ہسپتال چل رہے ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ خون میں نہا چکا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جناب لیلاوتی ہسپتال لے چلیں۔ لیلاوتی ہسپتال پہنچے۔ اس نے کہا کہ ہم سے بار بار پوچھ رہے تھے کتنی دیر میں پہنچیں گے، اور اس دوران سیف علی خان اپنے بیٹے سے مستقل انگلش کے اندر باتیں کر رہے تھے۔ جیسے ہی ہاسپٹل آتا ہے، میں ایمرجنسی کی گیٹ پہ دروازے پہ روکتا ہوں، اور اتنی دیر میں سیف علی خان اترتے ہیں، اور پھر وہ اسٹریچر والے سے کہتے ہیں کہ اسٹریچر لے کر آؤ، میں سیف علی خان۔ اس وقت رکشے والا کہتا ہے کہ مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ تو بالی ووڈ کے سٹار سیف علی خان ہے، میں نے ان سے پیسے بھی نہیں لیے۔ یہ بیان جو رکشے والے نے اپنا بیان ریکارڈ کرا ہے۔ اب میں آپ کو آخری خبر پر آتا ہوں۔ شاہ رخ خان کا نام کیوں لیا جا رہا ہے؟ آپ کو پتا ہے جس حملہ آور کو گرفتار کیا گیا، مجھے نہیں پتا کہ بھائی یہ حملہ آور وہی ہے یا کوئی اور ہے، لیکن جس طریقے سے وہ آ رہا ہے گرفتاری دے کے، مطلب اس کے سر پر نہ کپڑا ڈالا گیا، نہ اس کو ہتھکڑی پہنائی گئی، اس کو بڑی طریقے سے تمیز کے ساتھ پروٹوکول کے ساتھ لے کر آ رہے تھے۔ تو مجھے یہ حیرت ہو رہی تھی کہ غالباً یہ شخص وہ نہیں ہوگا۔ اب یہ پتا چل رہا ہے کہ جناب اس کا اس حملے سے، یعنی سیف علی خان پر حملے سے دور تک کوئی تعلق نہیں تھا۔ لیکن اب آپ سنیے، یہ بھی انکشاف ہوا ہے۔ obviously پولیس جب تحقیقات کرتی ہے تو دنیا جہاں کی سی سی ٹی وی ویڈیو نکالی ہوتی ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے، میں نے جب ویڈیو بنائی ہے، منت ممبئی کی پہچان تصور کیا جاتا ہے۔ شاہ رخ خان صاحب کا گھر ہے منت، اس کے ارد گرد 1 کلومیٹر تک جتنے کیمرے لگے ہوئے، ایک تو شاہ رخ خان کے گھر کے اطراف، منت کے اطراف کیمرے، لیکن 1 کلومیٹر میں جتنے کیمرے لگے ہوئے ہیں اس کا پورا لائیو ٹیلی کاسٹ جو ہے وہ شاہ رخ خان کے اندر کنٹرول روم کے اندر ہوتا ہے۔ ان کو پتا ہوتا ہے کہ جناب 1 کلومیٹر کے اندر کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، کیا معاملات ہو رہا ہے۔ بعد میں پتہ یہ چلا، پولیس نے جب تحقیقات کی تو پتہ چلا کہ جس حملہ آور نے سیف علی خان کے گھر کے اندر گھس کے ان کو مارنے کی کوشش کی، یہی وہ شخص تھا جو کہ شاہ رخ خان کے گھر منت کے اندر بھی داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس لیے شاہ رخ خان کے گھر بھی پولیس پہنچی تاکہ وہ سی سی ٹی وی ویڈیو نکالی جا سکے، وہ سی سی ٹی وی ویڈیو کا اندازہ لگایا جا سکے کہ یہ شخص کتنی بار آیا ہے، کہ یہ واقعی میں چوری اور ڈکیتی کرنے کی نیت سے آ رہا تھا، یا اس کا مقصد بالی ووڈ سٹارز پر حملہ کرنا تھا، شاہ رخ خان پر حملہ کرنا، سیف علی خان پر حملہ کرنا۔ اس کے بعد یہ بھی کہا گیا کہ اس وقت کرینہ کپور گھر کے اندر نہیں تھی، لیکن جب کرینہ کپور کو بتایا گیا تو کافی زیادہ ڈر گئی، کافی زیادہ سہم گئی، وہ اس واقعے سے کافی زیادہ خوفزدہ ہو گئی۔ obviously کوئی بھی خوفزدہ ہو سکتا ہے، لیکن پولیس اس بات کی تحقیقات کر رہی ہے کہ کیسے ممکن ہے، مطلب آپ سے سوال، آپ بھی کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ یہ کس طرح سے ممکن ہے کہ ایک شخص کو یہ پتا ہے کہ 12 سے 14 کیمرے کس پوزیشن پہ لگے ہوئے ہیں اور ان کی ڈائریکشن کیا ہے، کس پوزیشن پر ہے اور ان کی ڈائریکشن کیا ہے، میں کس طریقے سے ان سے بچ کے نکل سکتا ہوں۔ اس کو یہ بھی پتا تھا کہ اگر پینک سچویشن ہوگی، اگر میں پکڑا جانے لگوں گا تو مجھے اس راستے سے نکلنا ہے جو کہ آگ بجھانے کے لیے بنایا گیا ہوتا ہے، کہ جیسے عمارت میں آگ لگ جاتی ہے تو آپ ایمرجنسی ایگزٹ ہوتا ہے نا، تو مجھے اس راستے سے نکلنا ہے، یہ بھی اس کو اچھے سے پتا تھا۔ وہ کسی بھی کیمرے کے اندر کیپچر نہیں ہوا، مطلب پولیس یہ تحقیقات کر رہی تھی کہ یار یہ آیا ہوگا کسی تو راستے سے آیا ہوگا، یہ آیا پچھلے سے راستے سے، دیوار ٹاپ کے آیا، اس کے بعد یہ جو ایمرجنسی ایگزٹ ہوتا ہے یہ وہاں سے اندر داخل ہوا، کسی طریقے سے کوریڈور کے اندر پہنچا، اور اس نے میڈ کو کہا ہے کہ سیف علی خان کو بلا کے لے کر۔ اگر یہ پکڑے جانے کا خوف اس کو ہوتا، اگر اس کو یہ اندازہ ہوتا کہ یار مجھے پکڑ لیا جائے گا، میں تو چوری کرتے ہوئے آؤں، مجھے پولیس پکڑ لے گی، ایک الارم بجا دیں گے، کوئی آ جائے گا، گارڈ آ جائے گا، تو اس وقت یہ بھاگ جاتا۔ سیف علی خان ان سے بات کرتے رہے، اور جب یہ بات کرتے رہے اسی دوران اس نے حملہ کرنا شروع کر دیا، اور سیف علی خان کی قسمت، اللہ نے ان کی زندگی لکھی ہوئی تھی، جو 6ٹھی بار خنجر چلایا ہے اس نے، وہ ان کی ریڑھ کی ہڈی کے اندر پھنس گیا۔
اس کا جو لکوڈ ہے وہ بھی نکلنا شروع ہو گیا، فلوئڈ نکلنا شروع ہو گیا. ڈاکٹرز نے یہ بات بولی تھی. ڈاکٹر کا بھی بیان ہے کہ میں نے سیف علی خان نے کافی زیادہ بہادری کا مظاہرہ کیا، اور اس سے بڑی بہادری کا مظاہرہ تیمور علی خان نے کیا ہے. 7 سال کا بچہ اپنے باپ کو دیکھ رہا ہے خون میں لت پت، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے والد کو لے کے ہاسپٹل پہنچتا ہے. یہ پوری 30 منٹ کی کہانی سیف علی خان کے گھر کی تھی، اور یہ ان بیانات کی روشنی میں تھی جو کہ مختلف میڈز نے دی ہیں، رکشہ ڈرائیور نے دی ہیں، اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر نے دی ہیں. ڈاکٹر نے بتایا کہ جب سیف علی خان آئے تھے تب وہ آئے ہیں، وہ خود ان کے جسم سے خون نکل رہے تھے، لیکن وہ سینسز میں تھے، ہوش کے اندر تھے، کوئی پینک سچویشن نہیں تھی. وہ آئے، اس کے بعد انہوں نے اسٹریچر پر آ کے لیٹنا ہے، پھر ہم ان کو آپریشن تھیٹر کے اندر لے گئے. اب اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.